बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाइयों, क्या आप भी कर्जों और तंगदस्ती से निजात पाकर अपनी जिंदगी में ना एक बड़ी तब्दीली लाना चाहते हैं? आज की ये रात आपकी किस्मत बदलने वाली है, क्योंकि आज मैं आपको वो 3 ताकतवर कलामात बताने जा रहा हूँ जिन्हें रात के वक्त पढ़ने के बाद आपकी जिंदगी में ऐसी बरकत आएगी ना कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। ये कोई आम अमल नहीं, बल्कि रिस्क के बंद दरवाजे खोलने की वो खास चाबी है जिसे अपनाने के बाद इंशाअल्लाह आप करोड़ों के मालिक बन जाएंगे। आज सारे काम छोड़ दें, क्योंकि इस मुख्तसर अमल में आपके कल के तमाम मसाइल का हल छुपा है। इसलिए वीडियो को 1 सेकंड के लिए भी स्किप ना करें और इसे आखिर तक जरूर देखें। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आप सबको मालूम है ना कि आजकल हालात कितने मुश्किल हो चुके हैं। महंगाई ने तो जैसे हमारी कमर तोड़ के रख दी है। हर तरफ गरीबी का रोना है। घर में खाने को कुछ नहीं होता। बच्चों की स्कूल की फीसें अदा करना तो दूर की बात है, घर का चूल्हा जलाना भी एक बहुत बड़ा इम्तिहान बन चुका है। दुकानें बंद पड़ी हैं, कारोबार ठप हो गए हैं, कोई काम नहीं मिल रहा और कर्ज देने वाले घर के दरवाजे पे खड़े रोज जिल्लत और रसवाई का निशाना बना रहे हैं। आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जो रातों को जागकर ये सोचते होंगे कि कल बच्चों को क्या खिलाएंगे या कैसे अपनी इज्जत बचाएंगे। मैं आपको कोई झूठ बोलने या किसी धोखे में डालने नहीं आया। मैं तो सिर्फ एक दर्द दिल रखने वाला इंसान हूँ जो आपकी तकलीफ को समझता है। मैं आपको एक ऐसी सच्ची बात बताने जा रहा हूँ जो मैंने खुद भी आजमाई है और जिसने मेरी जिंदगी की काया पलट के रख दी है। आप यकीन करें, इस जमाने में जब दुनिया आपको तन्हा छोड़ देना, जब हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा नजर आए, तब अल्लाह की जात ही वो वाहिद सहारा है जो आपकी बिगड़ी बना सकती है। मैं आपको एक सच्चा वाकया सुनाता हूँ। आपको याद होगा कि पुराने वक्तों में एक गरीब आदमी होता था जिसके पास कुछ भी नहीं था। वो सारा दिन लोगों के घरों में मजदूरी करता, लोगों की बातें सुनता और शाम को खाली हाथ घर लौटता था। इसके बच्चे भूख से रोते रहते थे और वो बेबसी से इनका मुंह देखता रहता था। गुर्बत इसके घर का मुस्तकिल हिस्सा बन गई थी। एक दिन वो इतना थक हार गया ना कि इसे लगा कि अब शायद खुदकुशी ही एक रास्ता है। मगर इसी बेबसी की हालत में इसने अल्लाह के सामने हाथ फैलाए और एक ऐसा राज पाया जो आज मैं आप तक पहुंचाने वाला हूँ। इस गरीब ने जब वो अमल पढ़ा ना, तो कुदरत ने ऐसे दरवाजे खोले कि देखने वालों की आंखें खुली की खुली रह गई। एक ही रात में इसकी तकदीर ऐसे बदली कि सुबह उठते ही इसे ऐसी खबर मिली जिसने इसे फकीर से करोड़पति बना दिया। इसके सारे कर्ज उतर गए, इसके घर में खुशहाली आ गई और आज वो शख्स न सिर्फ खुद सुकून में है बल्कि अपने जैसे और भी दर्जनों जरूरतमंदों की मदद कर रहा है। मेरे भाइयों, वो कोई जादू नहीं था, वो सिर्फ अल्लाह की जात पे पुख्ता यकीन और इसके नामों का एक ऐसा अमल था जो इंसान को गैब से दौलत अता करता है। ये अमल इतना आसान है ना कि इसे कोई भी पढ़ सकता है, चाहे वो पढ़ना लिखना जानता हो या ना जानता हो। बस दिल में अल्लाह पे यकीन होना चाहिए। आज आपको अपनी गुर्बत की ये आखिरी रात गुजारनी है, क्योंकि अगर आज आपने ये अमल कर लिया तो सुबह होते ही आपके घर से गरीबी का ये मनहूस साया हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। बहुत से लोग हैं जो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, लोगों के आगे हाथ फैलाकर अपनी इज्जत नीलाम कर रहे हैं। लेकिन मैं आपसे कहता हूँ कि अब किसी इंसान के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं। बस आज रात अकेले कमरे में बैठ के किसी को बताए बगैर पूरे दिल से इस अमल को करना है। अगर आपने 1 सेकंड भी वीडियो को जाया किया ना या इसे नजरअंदाज किया तो आप अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा मौका गवा देंगे। ये अमल मेरे तक एक बहुत बड़े अल्लाह के वली ने पहुंचाया था और मैं आज इसे पूरी ईमानदारी के साथ आप लोगों के हवाले कर रहा हूँ। आपको बस इतना करना है कि रात को जब सब घर वाले सो जाए ना, तो उठ के वजू करना है और फिर पूरी तवज्जो से अपने दिल की तमाम परेशानियों को सामने रखते हुए इस अमल को शुरू करना है। ये अमल कोई मामूली चीज नहीं है, ये रिस्क के दरवाजे तोड़ने वाली तस्बीह है। जब आप इसे पढ़ना शुरू करेंगे ना, तो आपको महसूस होगा जैसे आपकी जिंदगी का बोझ हल्का हो रहा है। मैंने खुद इसे 6 महीने तक लगातार पढ़ा है और आप यकीन माने मेरी जिंदगी के हर मसले का हल इस अमल में छुपा है। अगर आप पे कर्ज है तो ये खत्म हो जाएगा, अगर कोई बड़ी बीमारी है तो अल्लाह इसे दूर कर देगा, अगर रिश्ते नहीं आ रहे ना या घर में कोई और परेशानी है
तो वो भी खत्म हो जाएगी। लोग कहते हैं कि आजकल के दौर में मोजज़े नहीं होते, मैं कहता हूँ कि मोजज़े आज भी होते हैं, बस अल्लाह को पुकारने का तरीका आना चाहिए। जब आपका यकीन सच्चा होता है ना, तो फिर गैबी फरिश्ते आपकी मदद के लिए जमीन पे आते हैं। कल ही एक खातून मेरे पास रोते हुए आई। इसके घर के हालात इतने खराब थे ना कि इसका शौहर बीमारी की वजह से बिस्तर पे पड़ा था और खाने के लिए घर में एक दाना नहीं था। मैंने इसे यही अमल बताया, इसने इसे पढ़ा और आप यकीन नहीं करेंगे कि अगली सुबह इसका शौहर बिस्तर से उठ के ना चलने फिरने लगा और किसी नामालूम शख्स ने आकर इनके तमाम कर्जे अदा कर दिए। ये इस अमल की ताकत है, ये इस वजीफे का असर है जो सीधा अल्लाह के अर्श तक जाता है। आप लोग जो इतनी सख्त मेहनत के बावजूद कुछ नहीं कमा पा रहे ना, जो रात दिन एक करके भी 2 वक्त की रोटी को तरस रहे हैं, वो आज रात इस अमल को करके देखें। अगर एक रात में आपकी जिंदगी ना बदल जाए, अगर सुबह उठते ही आपको खुशखबरी ना मिले, तो आप मुझे आके पकड़ लेना। मैं आपको चैलेंज करता हूँ कि इससे बड़ा अमल आपने अपनी पूरी जिंदगी में ना कभी सुना होगा और ना पढ़ा होगा। बहुत सारे लोग इसे शेयर करके दूसरों की मदद भी कर रहे हैं। आप भी इस कार्य खैर में शामिल हो ताकि आपके साथ साथ और लोगों की जिंदगियां भी संवर सकें। आज की रात आपके लिए एक नया सूरज लेके आएगी जो आपकी गुर्बत के अंधेरे को मिटाकर खुशहाली की किरणें बिखेर देगी। अब आपके घर खाली नहीं रहेंगे, अब आपकी दुकानें वीरान नहीं होंगी, अब आपके बच्चों को भूखा नहीं सोना पड़ेगा। बस एक बार, सिर्फ एक बार पूरे यकीन के साथ इसे करके देख लें। अल्लाह पाक आपको इस अमल की बरकत से माला माल कर देगा और आपकी तमाम मुश्किलात, तमाम मुसीबतें और तमाम तंगियां खत्म करके ना आपको एक इज्जतदार और खुशहाल जिंदगी अता फरमाएगा। आपके मसाइल का हल अब आपके हाथों में है। इसे किसी और के सामने जाहिर ना करें, बस इसे अपने दिल में छुपा के रखें और फिर देखें कि अल्लाह कैसे आप पे अपनी रहमतों की बारिश करता है। ये जिंदगी मेरे भाइयों बार बार नहीं मिलती, ये मौका बार बार नहीं आता, इसलिए आज ही इस मौके को गनीमत जाने और अपनी जिंदगी को बदलने का अज़म करें। अब मैं आपके सामने मेरे गरीबों वो राज, मेरे दोस्तों वो राज आपके सामने लेके आने वाला हूँ जिसे पढ़ने के बाद गुर्बत और गरीबी की एक ही रात में चीखें निकल जाएंगी। रात इशा के बाद से लेके ना सुबह फजर से पहले पहले पूरी रात आपके पास पड़ी है। अब रात में तन्हाई में अपने घर में, दुकान में हैं, दफ्तर में हैं, कहीं भी हैं, देखें रात के वक्त तो अमूमन ज्यादातर लोग अपने घर में होते हैं, तो रात को तन्हाई में सबसे पहला काम आपने दरूद शरीफ पढ़ना है और इस दौलत के सुल्तानी अमल का आगाज कर देना है। देखें कोशिश करना कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं। अगर आप दुरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ सकते या आपको नहीं आता तो मेरे गरीबों पर आप मुख्तसर दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें। ये भी नहीं आता तो सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें। मेरे गरीबों कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ के ना आपने अमल का आगाज करना है। अब आपने फौरी तौर पर अमल का पहला वजीफा दुरूद शरीफ पढ़ लिया, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ लिया, तो अब आपने पहले नंबर पर या वहाबू को पढ़ना है जिसे आपने अपनी जिंदगी में पहले बहुत बार पढ़ा होगा, लेकिन आज रात के सुल्तानी अमल में आपने या वहाबू को मेरी बताई हुई खुफिया तरतीब से पढ़ना है जो आज से पहले ना आपने पढ़ी होगी ना आपने सुनी होगी। देखो या वहाबू अल्लाह पाक का वो नाम है जिसका मतलब है ए बहुत ज्यादा अता करने वाले, ए बेहिसाब दौलत देने वाले, ए कामयाबी देने वाले। लेकिन अक्सर मेरी बहनें, मेरे भाई या वहाबू पढ़ते रहते हैं लेकिन हालात नहीं बदलते। लेकिन आज रात के इस अमल में पहले या वहाबू को एक खास तरतीब से, खास तरीके से पढ़ना है जो आज से पहले ना पढ़ा होगा ना सुना होगा। फिर वहीं बैठे बैठे या फताहू को पढ़ना है, फिर या रज़ाकू को पढ़ना है। तीनों चीजें मेरे भाइयों 10 से 20 सेकंड में आप आराम से पढ़ लोगे। और आखिर में एक ऐसा वजीफा, एक ऐसा आपको अमल बताऊंगा जिसे पढ़ने के बाद ना जो आपकी ख्वाहिश होगी ना फौरी पूरी होगी। तो इसलिए आपने वीडियो को 1 सेकंड के लिए भी स्किप नहीं करना। मेरे भाइयों ये कोई घंटों मिनटों बैठ के पढ़ने वाला अमल नहीं। अगर 1 मिनट रात में तन्हाई में इस अमल को पढ़ने से हर मुश्किल दूर हो जाए, सुबह उठते ही जाती मकान मिल जाए, कर्जे दूर, बीमारी दूर, गरीबी दूर, तो मेरे गरीबों जिंदगी से और क्या चाहते हो। देखो या तो सारी जिंदगी दर दर की ठोकरें खा लो, लोगों के आगे हाथ फैलाओ, या आज रात को ये 3 चीजें आपने इकट्ठी पढ़नी है। देखो मैंने किसी लालच के बगैर ये वीडियो बनाई है, मुझे आपसे कोई पैसा नहीं चाहिए या आप मेरी वीडियो को लाइक करो, ये करो, वो करो, ना मेरे भाइयों ना।
میں نے اللہ کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے, ہر غریب بندے کے لیے یہ ویڈیو بنائی ہے. اگر آپ نے یہ ویڈیو چھوڑ دی نا میرے غریبوں, پوری زندگی کا پچھتاوا تمہارا مقدر بن جائے گا. دیکھو, یا تو ساری زندگی در در کی ٹھوکریں کھاؤ, لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاؤ, مجھے 500 دے دے, مجھے 1000 دے دے, مجھے 2000 دے دے, یا آج رات تنہائی میں بیٹھ کے رات میں کوشش کرنا جب پوری طرح فارغ ہو جاؤ نا, آپ نے اس وقت یہ عمل پڑھنا ہے. آپ کیا کرتے ہیں, رات میں بیٹھ کے عمل پڑھنے کے لیے موبائل چلا رہے ہیں, دنیا داری میں لگے ہوئے ہیں, دوستی یاری میں لگے ہوئے ہیں. میرے غریبوں, میرے بھائیوں, اس عمل کو دوستی یاری میں, دنیا داری میں نہ گوا دینا. میرے بھائیوں, یہ 3 چیزیں تم نے اکٹھی پڑھنی ہیں, رات کو تنہائی میں بیٹھ کے پڑھنی ہے. دیکھیں اب آپ دوسری غلطی کیا کرتے ہیں, عمل پڑھ لیا نا, پھر پوری رات فون پہ لگے رہے, پوری رات دوستی یاری میں, فلموں ڈراموں میں عمل پڑھنے کے بعد لگے رہے, جس سے عمل کی طاقت ضائع ہو جاتی ہے. میرے بھائیوں, میرے بچوں, میرے غریبوں, یہ کام نہ کرنا. دیکھو, رات میں جب فارغ ہو جاؤ نا, کوشش کرنا سوتے وقت پڑھ لینا, کیونکہ عمل کو پڑھنے کے بعد جتنا فضول کاموں سے بچو گے, جتنی جلدی سو جاؤ گے نا, اتنا عمل کی طاقت برقرار رہے گی. باقی مرضی آپ کی ہے, زندگی آپ کی ہے. میں نے کوئی آپ کو بازو سے پکڑ کے گریبان سے تو نہیں پکڑا نا. اللہ والوں, پڑھ لو گے تو ساری زندگی دعائیں دو گے, اور آج غفلت میں, لاپرواہی میں, دنیا داری میں, دوستی یاری میں اس سچے عمل کو گوا دو گے تو ساری زندگی کا پچھتاوا تمہارا مقدر بن جائے گا. اب میں پہلا وظیفہ پوری تفصیل سے آپ کے سامنے تینوں چیزیں رکھ دوں گا, اور مجھے ایمانداری سے بتانا کہ کیا آج سے پہلے کیا آپ نے اس ترتیب سے ایسا عمل, ایسی تسبیح پڑھی. مجھے ایمانداری سے بتانا. میرا چیلنج ہے صرف صبح تک کا. آج رات پڑھو, صبح ہی انشاءاللہ معجزات دیکھو گے. ظالم شوہر بھی قدموں میں گرے گا, روٹھا محبوب قدموں میں, بیماری دور, غریبی دور. اگر صبح اٹھتے ہی غیبی خزانوں کی بارش تم پہ نہ ہو, پیسوں کے ڈھیر نہ لگ جائیں, تو یہ میرا گریبان پکڑ لینا. اب آپ نے پہلے نمبر پر یا وہابو کو ایک خاص ترتیب سے صرف 3 بار پڑھنا ہے. کیسے پڑھیں گے, دیکھیں میرے غریبوں, رات کو سوتے وقت آپ تنہائی میں بیٹھ کے درود شریف ایک بار پڑھ لیں. اگر درود ابراہیمی پڑھ لیں تو بہت اچھا ہے. دیکھو میرے بھائیوں اور میری بہنوں, اگر آپ درود ابراہیمی نہیں پڑھ سکتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یہ مختصر سا درود پاک ہے, یہ پڑھ لیں, یا پھر آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں. میرے غریبوں, کوئی سا بھی درود شریف پڑھ لیں جو آپ کو یاد ہو. دیکھیں اگر پھر بھی میرا کوئی بہن بھائی یہ کہتا ہے کہ جناب علی مجھے درود شریف نہیں آتا, تو بھی آپ نے یہ عمل ہر حال میں پڑھنا ہے, کیونکہ یہ عمل دکھی دلوں کا سہارا ہے. اگر رات کو تنہائی میں بیٹھ کے عمل شروع کرنے سے پہلے درود شریف نہ بھی آئے تو آپ نے عمل نہیں چھوڑنا. بس ایک بار آپ پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور فوری طور پہ اس عمل کا پہلا وظیفہ. دیکھیں یوں تو اس عمل کا ایک ایک وظیفہ خزانے سے بھرا ہوا ہے, لیکن رات کے وقت جب یہ تمام چیزیں اکٹھی ہو جاتی ہے نا, آپ یقین کریں آپ مستجابت دعوات بن جائیں گے. یعنی کہ آپ ایسے شخص بن جائیں گے کہ آپ مٹی میں ہاتھ ڈالیں گے نا تو سونا بن جائے گی. آپ جہاں سے گزریں گے لوگ آپ کی عزت کریں گے, آپ کا رتبہ ہوگا, آپ کا مقام ہوگا, آپ بادشاہ بن جائیں گے. ایک ہی رات میں آپ کی بیماری دور, قرضے دور, ہر مشکل پریشانی اگر ایک رات میں میری بہنوں, میرے بھائیوں دور نہ ہو تو یہ میرا گریبان حاضر ہے. دیکھیں اب پہلے وظیفے کا 3 بار کیسے پڑھنا ہے. یا وہابو, اللہ پاک کا وہ نام ہے جس کا مطلب ہے اے بہت زیادہ بخشنے والے, اے بہت زیادہ عطا کرنے والے, اے غیبی خزانے عطا کر دینے والے. اب آپ کیا کرتے ہیں, تسبیح پکڑی اور یا وہابو یا وہابو یا وہابو شروع ہو گئے. میرے غریبوں, ایسے تو آپ پڑھتے آئے ہیں اور پڑھتے رہیں گے, حاصل کچھ بھی نہ ہوگا, کیونکہ آج یا وہابو کے ساتھ آپ نے خفیہ ترتیب جو کہ اللہ کے ولی کی بتائی ہوئی ہے اس سے لازمی شامل کرنا ہے, تبھی جا کے غربت اور غریبی دور ہوگی. پھر وہی بیٹھے بیٹھے یا فتاحو کو پڑھنا ہے. پھر تیسرے نمبر پر آپ نے یا رزاقو کا وظیفہ پڑھنا ہے, اور اس کے بعد ایک ایسی تسبیح آپ کو بتاؤں گا جسے پڑھتے ہی انشاءاللہ آج جو ہے نا قسمت بدلے گی, آج آپ کی زندگی میں دولت آئے گی. تو آپ نے یہ تینوں چیزیں اکٹھی پڑھنی ہے اور پھر اللہ پاک سے مانگنا ہے. آج 1, 2 یا 5 لاکھ نہ مانگنا, آج رب کریم سے بہت بڑی رقم مانگ لینا, کیونکہ اس عمل کو پڑھنے کے بعد دنیا جہاں کی دولت بھی مانگو گے تو رب کریم تمہاری جھولی میں ڈال دیں گے. اب آپ نے یا وہابو کو 3 بار کیسے پڑھنا ہے, یا وہابو کے ساتھ اللہ پاک کا ایک ایسا نام شامل کرنا ہے, اور یقین کریں جب یہ دونوں اکٹھے ہو جاتے ہیں نا میرے دوستو, تو وظیفے کی طاقت 1000 گنا بڑھ جاتی ہے. اور جب یہ نام آپ یا وہابو کے ساتھ پڑھیں گے, پھر یا فتاحو اور یا رزاقو کی تسبیح پڑھیں گے, صرف 30 سیکنڈ میں بڑے مزے سے پڑھ لیں گے, اور انشاءاللہ آخری وظیفے کا آخری دانہ گرنے سے پہلے تقدیر سمجھ جائے گی. لوگ دروازے پہ آ کے دے کے جائیں گے, اور تمہارے حاسدین رشتہ دار یہ دیکھ کے حیران ہو جائیں گے کہ اچانک اس کی زندگی میں
اتنی دولت، اتنی خوشیاں، اتنی تبدیلیاں کہاں سے آ گئی؟ اب یا وہابو کے ساتھ آپ نے کیا شامل کرنا ہے میرے دوستو؟ یا وہابو کے ساتھ اللہ پاک کا نام یا مغنیوں کو شامل کرنا ہے، یعنی آپ نے پڑھنا ہے یا وہابو یا مغنیوں، ملا کے پڑھا تو ایک مرتبہ ہو گیا، یا وہابو یا مغنیوں ملا کے پڑھا تو 2 مرتبہ ہو گیا، یا وہابو یا مغنیوں دونوں ناموں کو ملا کے پڑھا تو 3 مرتبہ ہو گیا۔ میرے غریبوں کتنا وقت لگ گیا؟ پہلا وظیفہ صرف 3 بار پڑھنا ہے، دوسرا بھی 3 بار پڑھنا ہے، تیسرا بھی 3 بار پڑھنا ہے، تینوں چیزیں خفیہ ترتیب سے 3 بار پڑھنی ہے، کوئی گھنٹوں منٹوں بیٹھ کے نہیں پڑھنا، صرف 10 سے 20 سیکنڈ لگیں گے۔ میں نے پہلے کہا تھا سب کچھ پڑھ لو گے اور ساری زندگی مسلے پہ بیٹھ کے دعائیں دو گے، بس میرے لیے آپ نے دعائیں کرنی ہے، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، مجھے آپ کی دعائیں چاہیے۔ دیکھیں میں نے جو چیز آپ کے حوالے کر دی ہے نا، پوری دنیا کو گھوم لو لیکن ایسی تسبیح، ایسا راز تجھے ڈھونڈنے سے نہ ملے گا۔ میرا چیلنج صرف 1 رات کا ہے، 1 رات میں قرضے دور، بیماری دور، غریبی دور۔ اگر 1 رات میں غربت اور غریبی کی چیخیں نہ نکل جائیں تو یہ میرا گریبان پکڑ لینا۔ اب آپ نے دوسرے نمبر پر دیکھیں، میں اب جلدی سے پوری تفصیل سے پہلا، دوسرا، تیسرا تمام چیزیں بتاؤں گا، آپ نے 1 سیکنڈ کی بھی ویڈیو سکپ نہیں کرنی۔ اگر واقعی میں اپنے گھر سے، اپنی زندگی سے، اپنے بچوں سے تھوڑی سی محبت ہے نا، اگر چاہتے ہو کہ واقعی میں رزق کے دروازے توڑ کر آئے تو رات کو یہ تمام چیزیں تنہائی میں بیٹھ کے کٹھی پڑھنی ہے، اللہ کی ذات پہ یقین بھروسہ کرنا ہے۔ اب آپ نے رات کو تنہائی میں بیٹھ کر یا وہابو کو صرف 3 بار یا مغنیوں کے ساتھ پڑھ لیا، یا وہابو یا مغنیوں، یا وہابو یا مغنیوں، یا وہابو یا مغنیوں 3 بار پڑھ لیا نا۔ اب آپ نے جلدی سے یا فتاحو کا وظیفہ بھی 3 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھو گے میرے دوستو؟ دیکھو، یا فتاحو جس کی قسم رب کریم نے خود دکھائی ہے، رب فرماتا ہے جو بندہ یا فتاحو کہہ کے مجھے پکارے گا، وہ جو مانگے گا نا میں اس کو دوں گا۔ تو میرے بھائیو، یا فتاحو یعنی اے بند دروازوں کو کشادہ کرنے والے۔ اب ہم نے، آپ نے اپنی زندگی میں یا فتاحو یا فتاحو یا فتاحو کا وظیفہ بہت بار پڑھا ہوگا، لیکن آج یا فتاحو کے ساتھ میرے دوستو جب آپ اللہ پاک کا نام، ذاتی نام شامل کریں گے نا تو وظیفے کی طاقت 1000 گنا بڑھ جائے گی۔ میں نے پہلے کہا تھا یہ کوئی بنا بنایا وظیفہ نہیں ہے، اس عمل کی پوری دنیا میں دھوم مچی ہے، بے شمار لوگوں نے ایک ہی رات میں اپنی غربت، غریبی، لاچاری کو دور کیا ہے۔ اب آج آپ کی باری ہے، آج رات کو ملے میری ویڈیو تو آج رات کو پڑھ لینا، کل ملے تو کل پڑھ لینا، جس رات پڑھو گے نا اسی صبح اپنی زندگی کو بدلتے ہوئے دیکھو گے۔ اب میرے دوستو آپ نے یا وہابو یا مغنیوں، یا وہابو یا مغنیوں، یا وہابو یا مغنیوں کا وظیفہ 3 بار پڑھ لیا۔ اب آپ نے یا فتاحو کو بھی 3 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھو گے؟ یا فتاحو کے ساتھ اللہ پاک کا نام یعنی ذاتی نام یا اللہ کو شامل کرنا ہے۔ دیکھو، یا اللہ وہ نام ہے جس میں اللہ کے 99 ناموں کی طاقت شامل ہے، اسی لیے اس عمل کا ایک ایک وظیفہ خزانے سے بھرا ہوا ہے۔ اور اب بہت سے لوگ کہیں گے کہ ہم نے تو یا فتاحو یا اللہ کو بھی پڑھ لیا لیکن ہمیں فائدہ نہیں ہوا۔ تو میرے بھائیوں، آج آپ نے یا فتاحو یا اللہ کے ساتھ بھی ایک اور جو ہے نا جملہ شامل کرنا ہے۔ یہ وہ جملہ ہے جس کو پڑھتے ہی انشاءاللہ آپ کی خالی جھولیاں اللہ کی ذات بھر دے گی۔ آپ نے پڑھنا ہے یا فتاحو یا اللہ میری جھولی بھر دے، یہ ایک مکمل وظیفہ ہوگا۔ یا فتاحو یا اللہ میری جھولی بھر دے 2 مرتبہ ہو گیا، یا فتاحو یا اللہ میری جھولی بھر دے 3 مرتبہ ہو گیا۔ میرے غریب دوستوں کتنا وقت لگ گیا؟ دوسرا وظیفہ بھی کمپلیٹ ہو گیا 3 بار۔ اب جلدی سے تیسرے نمبر والا وظیفہ یا رزاقو کا عمل میں شامل کرنا ہے۔ دیکھو، یہ اللہ پاک کا بڑا ہی پیارا نام ہے جسے آج سے پہلے شاید آپ نے بہت بار پڑھا ہو، لیکن آج یا رزاقو سے اپنی جیبوں کو، اپنی الماریوں کو بھروانا ہے۔ تو آج یا رزاقو کے ساتھ بھی آپ نے ایک جملہ شامل کرنا ہے، ایک نام شامل کرنا ہے۔ دیکھیں میرے دوستو، آخری جملے ہیں، آخری گھڑیاں ہیں، خدا را 1 سیکنڈ کی بھی ویڈیو سکپ نہ کرنا۔ اگر واقعی میں اپنے گھر سے، اپنی زندگی سے، اپنے معصوم بچوں سے، اپنے بوڑھے ماں باپ سے اپنی غربت اور غریبی کو دور کروانا چاہتے ہیں، اپنے حالات کو ایک ہی رات میں بدلنا چاہتے ہیں، تو تمام چیزیں کٹھی ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے پڑھ لینا۔ اب آپ کو میں نے 2 وظیفے بتا دیے ہیں، رات کو سوتے وقت تنہائی میں بیٹھ کے یا وہابو یا مغنیوں اور یا فتاحو یا اللہ میری جھولی بھر دے کو پڑھ لیا۔ 3 بار 2 آزمودہ وظیفے پڑھ لیے ہیں۔ تو اب آپ نے تیسرے نمبر پر یا رزاقو کا وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے۔ دیکھیں، یا رزاقو اللہ پاک کا بہت ہی پیارا نام ہے جسے آج سے پہلے آپ نے بہت بار پڑھا ہوگا، لیکن آج یا رزاقو سے آپ نے اپنی جھولی کو بھی بھروانا ہے۔ تو کیسے بھروائیں گے؟ آج آپ نے یا رزاقو کے ساتھ اللہ پاک کا بہت ہی پیارا نام
یا کریمو کو شامل کرنا ہے، یعنی آپ پڑھیں گے یا رزاقو یا کریمو، یا رزاقو یا کریمو، ملا کے پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ اس طرح آپ نے یا رزاقو یا کریمو، یا رزاقو یا کریمو، یا رزاقو یا کریمو، ملا کے صرف 3 بار آپ نے پڑھنا ہے۔ اس طرح آپ نے 3 مرتبہ یا رزاقو یا کریمو کو بھی پڑھ لیا۔ اب میرے بھائیو آپ نے 90% عمل سمجھ لیا ہے۔ اب میں آپ کو وہ آخری راز بتاؤں گا جسے پڑھنے کے بعد پورے محلے میں، پوری گلی میں شور مچ جائے گا۔ یہ آخری وظیفہ آپ نے اس عمل کے اندر لازمی شامل کرنا ہے۔ اس سے پہلے جلدی سے ویڈیو کو غریب بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کریں، کمنٹس میں اللہ پاک کا نام لکھیں اور دل سے لائک بھی کریں، کیونکہ آپ کے لیے سچی ویڈیو لے کے آتا ہوں۔ چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبائیں تاکہ آپ کو روزانہ اس طرح کی ویڈیوز ملتی رہیں۔ 3 وظیفے آپ نے پڑھ لیے ہیں، یا وہابو یا مغنیو، اس کے بعد یا فتاحو یا اللہ میری جھولی بھر دے، اور اس کے بعد یا رزاقو یا کریم کا وظیفہ، یعنی 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد چوتھے اور آخری نمبر پر آپ نے اللہ پاک کا ایک ایسا نام شامل کرنا ہے۔ اللہ فرماتا ہے یہ نام پڑھ کے مجھ کو پکارے گا نا، میں رب اس کی ہر حاجت کو، ہر مراد کو، ہر مشکلوں کو دور کر دوں گا۔ یہ نام میرے دوستو ہو سکتا ہے آپ نے زندگی میں بہت بار پڑھا ہو، لیکن آج کے اس جلالی عمل میں جب آج یہ تمام چیزیں پڑھنے کے بعد آپ اس نام کو شامل کریں گے نا، میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں میں آپ کا نام ابھی سے کروڑ پتی رکھ دوں گا، کیونکہ آپ کروڑ پتی بن جائیں گے۔ ایک ہی رات میں فقیر سے بادشاہ، آپ کی ایسی تقدیر سنورے گی نا، آپ کی ایسی جھولی بھرے گی کہ ساری دنیا یاد کرے گی۔ اب آپ نے بالکل آخر میں میرے غریبوں جو وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے چوتھے نمبر پر، یہ وظیفہ اللہ پاک کا ایک نام یا مسبب الاسباب ہے۔ میرے دوستو آپ نے یا وہابو یا مغنیو پڑھ لیا، اس کے بعد یا فتاحو یا اللہ میری جھولی بھر دے یہ پڑھ لیا، تیسرے نمبر پر آپ نے یا رزاقو یا کریم کا وظیفہ بھی پڑھ لیا اور اپنی مشکلوں پریشانیوں کو دور کر لیا، تو آخر میں یا مسبب الاسباب کو پڑھنا ہے۔ یہ نام پڑھتے ہی نا اللہ پاک آپ کو ایک رات میں نا فقیر سے بادشاہ بنا دے گا۔ آپ نے پڑھنا ہے یا مسبب الاسباب 1 مرتبہ ہو گیا، یا مسبب الاسباب 2 مرتبہ ہو گیا، یا مسبب الاسباب 3 مرتبہ ہو گیا۔ تو اس طریقے سے آپ نے صرف 3 مرتبہ پڑھ کے یا مسبب الاسباب وظیفہ مکمل کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اتنے ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا، اور اس کے بعد پھر آپ سجدے کی حالت میں چلے جائیں، کیونکہ سجدے کی حالت میں انسان نا رب کے سب سے زیادہ قریب ترین ہوتا ہے۔ اب سجدے کی حالت میں جا کے نا آپ نے جو حاجت آپ کے دل میں ہے نا، آپ کو گھر چاہیے، دولت چاہیے، رشتے کا مسئلہ ہے، آپ کی اولاد نافرمان ہے، آپ پہ قرضوں کا بوجھ ہے، یا آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہے نا، آپ نے سجدے میں سر رکھ کے نا اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ آج جو دعا مانگو گے نا اللہ کی ذات وہ قبول فرمائے گی۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے روحانی وظائف، روحانی اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے روحانی وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔